learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अश-शुरा आयत 11। फातिरुस्समावाती, आसमानों और ज़मीन का पैदा करने वाला। जअला लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, उसने तुम्हारे लिए ख़ुद तुम ही में से जोड़ा जोड़ा बनाया। व मिनल अनआमी अज़वाजा, और जानवरों में भी जोड़ा बनाया। यज़रऊकुम फ़ीही, वो तुम्हें इसमें फैलाता है। लैसा कमिस्लिही शैउन, उसकी मिसल कोई चीज़ नहीं। व हुवस समीउल बसीर, और वो सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ देखने वाला है। अल्लाह ताला ज़मीन और आसमान को पैदा करने वाला है, उनके लिए इंतज़ाम और तदबीर करने वाला है। अल्लाह ताला ज़मीन और आसमान के लिए कानून बनाता है जो कि फ़ैसला कुन है। लोगों की ज़िंदगियों के लिए भी वही कानून देता है। उसने तुम्हारी दिलजोई के लिए तुम्हारी जिन्स से तुम्हारे लिए जोड़े बनाए, जैसे आदम अलैहिस्सलाम की पसली से हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। इसी तरह जानवरों की भी दोनों किस्में बनाई, नर और मादा, ताकि उनकी नस्ल बढ़े और तुम्हारी ज़रूरियात पूरी हों। वो तुम्हें भी इसी निज़ाम से बढ़ाता और फैलाता है, और तुम्हारे मवेशियों को भी। पाक है वो अज़ीम खालिक, सारी मसलहतों को जानने वाला, सारे इंतज़ामात करने वाला। लैसा का मिस्लिही शैउन, उसकी मिसल कोई चीज़ नहीं। कायनात की कोई भी चीज़ अल्लाह ताला जैसी नहीं, क्योंकि हर चीज़ मखलूक है और मखलूक खालिक के जैसी नहीं हो सकती। वो अपनी ज़ात और सिफ़ात में अपनी मिसाल आप है, लिहाजा इंसानों को चाहिए कि वो अपने बेमिसाल खालिक की तरफ लौटें और अपने इख्तलाफात में अल्लाह के सिवा किसी से फ़ैसले ना लें। वो सारी मखलूक़ात को सुनता है, चाहे उनकी ज़ुबानें मुख्तलिफ़ हों, अगरचे उनकी ज़रूरियात मुख्तलिफ़ हों। वो सारी कायनात का सुनने वाला है, देखने वाला है। वो छोटे से मच्छर के अंदर रगों में दौड़ते हुए खून को, और दरख्त की बारीक टहनी में सरायत करते हुए पानी को, और जिस्म में सरायत करती हुई खुराक तक को देखता है। लहू मकालिदू, उसी के लिए हैं कुंजियाँ। अस्समावाति वल अर्द, आसमानों और ज़मीन की। यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ, वो जिसका चाहता है रिज़्क़ कुशादा करता है। व यक़दिरु, और वही तंग भी कर देता है। इन्नहु बिकुल्लि शैइन अलीम, यकीनन वो हर चीज़ को खूब जानने वाला है। आसमान और ज़मीन और सारी कायनात के ख़जानों की कुंजियाँ अल्लाह ताला के कब्ज़े में हैं। अल्लाह ताला के हाथ में ज़ाहरी और बातनी नेमतों की, रहमत और रिज़्क़ की कुंजियाँ हैं। सारी मखलूक़ात हर हाल में उसी की मोहताज हैं, उसके सिवा किसी के पास कोई इख्तियार नहीं। वो अता करने वाला है, जब किसी को देता है तो उसे कोई रोक नहीं सकता, और जिसको वो रोक दे उसे कोई अता नहीं कर सकता। इंसानों के पास जो कुछ है वो अल्लाह का अता करदा है। वो जिसके लिए चाहता है इम्तिहान की गर्ज से उसका रिज़्क़ कुशादा कर देता है, और जिसके लिए चाहता है आजमाइश के तौर पर रिज़्क़ तंग भी कर देता है। सब कुछ उसी की हिकमत से होता है। यकीनन वो हर चीज़ को खूब जानने वाला है। उसके इल्म के दायरे में सारी मखलूक घिरी हुई है। तो जिसके पास हर चीज़ का इल्म है, ज़मीन और आसमान का, उनकी तदबीर और इंतज़ाम का, इंसानों और जानवरों के जोड़ों का, उनसे नस्लों को चलाने का, उनको रिज़्क़ देने का, तो वही फ़ैसला कर सकता है। जो इल्म रखता है उसी का फ़ैसला अदल वाला हो सकता है। शारा लकुम, उसने मुकर्रर किया तुम्हारे लिए, मिनद्दीनी, दीन में से, मा वस्सा बिही नूहा, जिसकी वसीयत की उसने नूह को, वल्लज़ी अवहैना इलैका, और जिसकी वही की हमने आपकी तरफ, वमा वसैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा, और जिसकी वसीयत की हमने इब्राहीम और मूसा और ईसा को, अन अकीमुद्दीना, के दीन को कायम करो, वला ततफ़र्रक़ू फ़ीही, और उसमें तफ़र्रक़ा ना डालो। कबुरा अलल मुशरिकीना, बड़ा है मुशरिकों पर, मा तदऊहुम इलैही, जिसकी तरफ आप उन्हें दावत देते हैं। तमाम अम्बिया का दीन इस्लाम था, जिसकी दावत वो अपनी कौम को देते रहे। अगर हर नबी की शरीयत में बाज़ जुज़वी इख्तलाफात होते रहे, लेकिन असूल सब के दरमियान मुश्तरक हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अम्बिया की जमात औलादे अल्लात हैं, और उनकी माएँ मुख्तलिफ़ हैं, और उनका दीन एक ही है। सही बुखारी 49। अम्बिया के दरमियान कोई इख्तलाफ नहीं। इससे मोमिनों का हाल माजी से जुड़ जाता है, और माजी हाल से जुड़ जाता है, और इस तरह सब एक ही काफ़िले के लोग बन जाते हैं। इसी की वसीयत अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम को की थी कि दीन को कायम रखना और इसमें फूट ना डालना। दीन को कायम रखने से मुराद दीन की जड़ और बुनियाद को कायम रखना, यानी एक अल्लाह की इबादत, उसी की फर्मा बरदारी और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करना ही दीन की बुनियाद है और वहदत की बुनियाद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तौहीद और रसूल की अताअत की तरफ बुलाते थे, जो मुशरिकों पर गिरां गुजरती थी। अल्लाहु यजतबी इलैही, अल्लाह ताला चुन लेता है अपनी तरफ, मयशाउ, जिसको चाहता है, वयहदी इलैही, और वो हिदायत देता है अपनी तरफ, मयुनीब, जो रुजू करता है। यानी अल्लाह ताला अपनी मखलूक में से जिसको चाहता है
اس کا انتخاب کر لیتا ہے، اپنے لیے چن لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق میں ان لوگوں کو اپنے لیے منتخب کرتا ہے جن کے بارے میں وہ جانتا ہے کہ وہ اس کی رسالت، اس کی ولایت اور اس کی نعمت کے لیے زیادہ موزوں ہیں۔ اس طرح اس نے اس امت کا انتخاب کیا اور اسے تمام امتوں پر فضیلت سے نوازا اور اس کے لیے بہترین دین کو چنا۔ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت کے راستے پر چلا دیتا ہے جس کے اندر ہدایت پر آنے کی صلاحیت ہوتی ہے، جو حق کی تلاش میں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہدایت کے راستے پر چلا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، اور جنہوں نے ہماری خاطر پوری کوشش کی انہیں ہم ضرور اپنے راستے دکھائیں گے۔ سورہ العنکبوت 69۔ وما تفرقوا، اور نہیں انہوں نے تفرقہ ڈالا، الا من بعد ما جاءہم العلم، مگر اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ گیا، باغیا بینہم، سرکشی کی وجہ سے آپس میں۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرانے والوں نے اپنے دین میں علم آ جانے کے بعد اختلاف کیا اور وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ وہ علم جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا اور جس کے ساتھ حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا تھا، وہ دین حق کو قائم کرنا تھا، اور یہ کہ تم اس میں تفرقہ نہ کرنا۔ اہل کتاب نے کتاب نازل ہونے کے بعد اختلاف کیا، حالانکہ کتاب ہی ان کے لیے اتحاد کی وجہ تھی۔ ان کا عمل اللہ تعالیٰ کی کتاب کے خلاف تھا، آپس میں ضد کی وجہ سے، یعنی حسد اور اقتدار کی طلب میں انہوں نے اختلاف کیا۔ وَلَوْلَا كَلِمَاتٌ، اور اگر نہ ہوتی ایک بات، سبقت من ربی کا، جو پہلے گزر چکی آپ کے رب کی طرف سے، اِلیٰ اجل مسمى، ایک وقت مقرر تک، لَقُضِیَ بَینَہُم، تو ضرور ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا۔ یعنی اگر حساب کتاب کے لیے قیامت کا دن پہلے سے طے نہ ہوتا تو ظالموں کو ان کے برے عمل کی سزا فوراً دنیا میں ہی مل جاتی۔ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو ایک وقت معلوم تک مہلت دی ہے، ورنہ اختلافات کا فیصلہ ہو چکا ہوتا۔ وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ، اور یقیناً جن لوگوں کو کتاب کا وارث بنایا گیا، مِن بَعْدِہِم، ان کے بعد، لَفِي شَکٍ، البتہ شک میں ہے، مِنْہُ مُریب، اس کی طرف سے جو بے چین کرنے والا ہے۔ اس سے مراد یہود و نصارہ ہیں جو اپنے سے پہلے کے یہود و نصارہ کے بعد تورات اور انجیل کے وارث بنائے گئے، وہ قرآن کی طرف سے الجھن والے شک میں پڑے ہوئے تھے۔ اس سے مراد عرب بھی ہیں جن کی طرف قرآن نازل کیا گیا، وہ بھی الجھن والے شک میں پڑے ہوئے تھے۔ فَلِذَالِكَ، تو اسی کے لیے، فَادْعُوا، دعوت دیجیے، وَاسْتَقِمْ، اور قائم رہیے، کما امرتا، جیسے کہ آپ کو حکم دیا گیا، وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، اور ان کی خواہشات کی پیروی نہ کریں، وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ کتاب، اور آپ کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو کتاب نازل کی میں اس پر ایمان لایا۔ یعنی اس دین قیم کی دعوت دیں جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کتابیں نازل کی، رسول بھیجے اور انہیں اس دین کی رغبت دلائی، اور مضبوطی سے قائم رہیں جیسے کہ آپ کو حکم دیا گیا۔ قتادہ رحمۃ اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم پر استقامت اختیار کریں، یعنی اللہ تعالیٰ کی شریعت پر، اس کی دعوت دینے پر استقامت اختیار کریں جیسا کہ اللہ نے حکم دیا۔ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، یعنی کفار، مشرکین اور منافقین کی خواہشات کی پیروی نہ کریں۔ یہ اتباع اس طرح ہوتی ہے کہ آپ ان کے دین کے کسی حصے کی اتباع کریں، یا دعوت اللہ کا کام چھوڑ دیں، یا پھر استقامت چھوڑ دیں۔ اگر علم آنے کے بعد ان کی خواہشات کی پیروی کی تو پھر آپ کا شمار ظالموں میں ہوگا۔ اگر وہ آپ سے بحث کریں تو آپ انہیں کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو کتاب نازل کی ہے میں اس پر ایمان لایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات اس لیے کہی گئی کہ کتاب ہی نظام شریعت کی بنیاد تھی، اسی کتاب کو لے کر ہی حق کی دعوت کا آغاز ہوتا ہے، اسی کی وجہ سے انسانیت اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹتی ہے، اور یہی کتاب ہے جس کی وجہ سے عدل ہو سکتا ہے۔ وَأُمِرْتُ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے، لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، کہ میں تمہارے درمیان انصاف کروں۔ اللہ ربنا وَرَبُّكُمْ، اللہ تعالیٰ ہمارا رب بھی ہے اور تمہارا بھی، لَنَا أَعْمَالُنَا، ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں، وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں، لَا حُجَّةَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ، ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں۔ اللہ یجمع بیننا، اللہ تعالیٰ ہمیں آپس میں جمع کرے گا، وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اور اسی کی طرف سب کو پلٹنا ہے۔ یعنی ان معاملات میں فیصلہ کرتے وقت جن میں تم آپس میں اختلافات کرتے رہے ہو، مجھے حکم دیا گیا کہ میں تمہارے درمیان انصاف کروں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ المائدہ آیت 48 میں، اور ہم نے آپ کی طرف یہ کتاب حق کے ساتھ نازل کی ہے، جو تصدیق کرنے والی ہے اس کے لیے جو کتاب میں سے اس سے پہلے ہے، اور ان پر نگہبان ہے، چنانچہ آپ ان کے درمیان اس کے مطابق فیصلہ کریں جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے، اور جو حق آپ کے پاس آیا ہے اسے چھوڑ کر ان کی خواہشات کا پیچھا نہ کریں۔ اللہ ربنا و ربکم، یعنی اللہ تعالیٰ ہمارا بھی مالک ہے اور تمہارا بھی،
لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، ہمارے اعمال اور ان کا عذاب اور ثواب ہمارے لیے ہے، اور تمہارے اعمال اور اس کا عذاب و ثواب تمہارے لیے، ہم تمہارے اعمال سے بری و ذمہ ہیں، ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں، اللہ تعالی ہم سب کو جمع کرے گا، ہم نے پلٹ کر اسی کے پاس جانا ہے، تو اس وقت وہ حق کے ساتھ فیصلہ کر دے گا کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا ہے اللہ تعالی ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔